أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى دوزخ سے آزادی کی گھڑیاں ہیں. دعا ہے کہ خالق کائنات
ان گھڑیوں کو ہم سب کے لیے دوزخ سے نجات کا ذریعہ فرمائے اور اللہ تعالیٰ زندگی میں بار بار اس آئے مقدس کی برکتیں رہتے سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. آج کی گفتگو اگرچہ ارادہ تو یہی تھا کہ صرف حضرت علی المرتضیٰ کے حوالے سے آپ کی زندگی کے کچھ نئے پہلو آپ کے گوش گزار کروں گا, لیکن آپ جانتے ہیں کہ یہ آخری عشرہ ہے اور پیر والے دن 27 کی شب وہ بھی انشاءاللہ ہمارے سروں پہ سایہ فگن ہونے والی ہے. اس لیے ضروری سمجھوں گا کہ اس حوالے سے بھی آپ کو صرف ایک نیا پہلو گوش گزار کروں گا. روایتی بیانات اور فضیلتیں یہ تو آپ پہلے سماعت کر چکے ہیں, اس رات کے حوالے سے ایک نیا پہلو جاتے جاتے آپ کے گوش گزار کروں گا تاکہ کوئی بھی خوش نصیب اگر اس رات کی برکتوں کو پا لے گا تو اس کے صدقے ہم سب کی جو زندگی ہے قسمت ہے وہ انشاءاللہ سمجھ جائے گی. تو گفتگو کا ابتدائی حصہ حضرت علی المرتضیٰ کے حوالے سے کہ 21 رمضان المبارک یہ آپ کی شہادت کا دن ہے. ابن ملجم بدبخت نے حالت نماز میں حضرت علی المرتضیٰ کو نیزہ جو ہے وہ پیوست کیا اور اسی نیزے کے بعد سے حضرت علی المرتضیٰ جو ہے 3 دنوں کے بعد 21 رمضان المبارک کو جو ہے جامع شہادت پی کے اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے. کوئی شک نہیں کہ حضرت علی المرتضیٰ کا وجود وہ ایمان اور منافق کے درمیان فرق ہے. حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یا علی لا یحب الا مومنا, اے علی آپ سے پیار وہی کرے گا جس کے دل میں ایمان کا نور موجود ہو. اور فرمایا ولا یبغض علی الا منافقا, اور اے علی آپ سے بغض وہی رکھے گا جس کے دل میں منافقت کی بیماری ہوگا. تو اس لیے ہم الحمدللہ اہل سنت والجماعت اس اعتبار سے خوش نصیب ہیں کہ ہمارے دلوں میں جہاں اللہ کی وحدانیت کا دلی طور پر تصدیق اور زبانی طور پر اقرار موجود ہے, وہاں حضور کی رسالت کا اقرار موجود ہے, صحابہ کی عظمت کا اقرار موجود ہے اور آل رسول کی اتباع غلامی اور ان کی محبت کا نور بھی ہمارے دلوں میں موجود ہے. بلکہ ہم تو اپنے ایمان کو اس وقت تک مکمل نہیں سمجھتے جب تک اپنے ایمان کی نسبت آل رسول کی طرف نہ کر لیں. تو آل رسول کی اس کشتی کے جو سربراہ ہیں وہ حضرت علی المرتضیٰ ہیں. حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالی نے 3 مرتبہ مجھے بطور خاص وحی بھیجی اور 3 مرتبہ حضرت علی کے بارے میں بھیجی. یہ وحی کا آ جانا یہ بہت بڑے اعزاز کی بات ہے نا. یعنی آپ دیکھیں نا کہ اللہ تعالیٰ کی وحی کی عظمت دیکھیں کہ اللہ جس کے ساتھ کلام کرتا ہے, اللہ جس پر وحی بھیجتا ہے وہ نبی بن جاتا ہے. نبی بن جاتا ہے یعنی نبی ہونے کے لیے یہ نہیں ہے کہ اس نے کوئی اتنی نمازیں پڑھی ہو, اتنی زکاتیں دی, اتنے روزے رکھے ہو, نہیں. نبی کا مقام شروع ہی یہاں سے ہوتا ہے کہ اللہ اس سے کلام کرتا ہے. بس اللہ اس کی طرف وحی بھیجتا ہے تو جس انسان پہ اللہ وحی بھیج دے وہ نبی کے رتبے پہ جو ہے فائز ہو جاتا ہے, اور جس کو نبی دیکھ لے وہ صحابی کے درجے پہ فائز ہو. سبحان اللہ. ٹھیک ہے, یہ عظمت کا ایک پہلو ہے. تو وحی کا آ جانا یہ بڑے احساس کی بات ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے 3 مرتبہ مجھے وحی بھیجی اور 3 مرتبہ حضرت علی کے بارے میں بھیجی. 1 مرتبہ اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی اور اللہ تعالیٰ نے مجھے فرمایا کہ یا محمد ان علی سید المسلمین, کہ علی کو بتا دینا کہ میں نے علی کو قیامت تک کے مسلمانوں کا سردار بنا کے. سبحان اللہ. سید المسلمین, یعنی یہ وحی اللہ تعالیٰ نے حضور کو دی کہ میں نے علی کو سید المسلمین بنا کے بھیجا. پھر فرمایا دوسری وحی یہ آئی کہ ان علی
سید المتقین کہ علی کو بتا دو کہ قیامت تک جتنے بھی متقی آئیں گے, جتنے بھی تقوی والے لوگ آئیں گے, جتنے بھی وہ لوگ آئیں گے کہ جن کے سینوں کو میں نے اپنی معرفت اور محبت کے نور سے بھر دیا ہے, اے نبی علی کو بتا دو کہ ان علی سید المتقین کہ قیامت کے دن تک تقوی کے معیار پہ کوئی بھی بڑے سے بڑا آئے گا اس کا سردار علی المرتضیٰ ہوگا اور اس کا سینہ تقوی اور معرفت کے نور سے اس وقت تک کھلے گا نہیں جب تک اس پہ علی مہر نہیں لگا. سبحان اللہ. یعنی جب انسان کا باطن تقوی کے نور سے مالامال ہوتا ہے تو یہ اس کی ولایت کا آغاز ہوتا ہے اور ولایت کی مہر اس وقت تک ثابت نہیں ہو سکتی جب تک لگانے والے علی المرتضیٰ جو ہے وہ نہ ہو. اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ علی کو بتا دے کہ وہ متقیوں کے سردار ہیں. اور پھر تقوی کے کس مقام پہ ہیں؟ تقوی کے اس مقام پہ ہیں کہ جب ایک مرتبہ ایک غیر مسلم نے بت پرست نے حضرت علی سے کہا کہ اے علی ہم تو جن بتوں کو خدا مانتے ہیں ان کو دیکھ کے سجدہ کرتے ہیں, وہ ہمارے سامنے پڑے ہوتے ہیں, ان کو دیکھتے ہیں, خدا مانتے ہیں اور ان کو سجدہ کرتے ہیں, اے علی جس کو تم خدا مانتے ہو کبھی اس خدا کو دیکھا بھی ہے کہ نہیں؟ تو حضرت علی کے تقوی کا عالم دیکھے اور معرفت کی عظمت کا مقام دیکھے, حضرت علی فرماتے ہیں ارے تم تو پوچھتے ہو کہ میں نے کبھی اپنے خدا کو دیکھا ہے کہ نہیں, علی اس وقت تک دوسرا سجدہ نہیں کرتا جب تک پہلے سجدے میں رب کے پوچھتا ہے کبھی دیکھتا ہے کہ نہیں. فرمایا علی تو اس وقت تک دوسرا سجدہ نہیں کرتا جب تک پہلے سجدے میں اللہ کی تجلیات کا جو ہے نور نہ دیں. تو اس لیے یہ تقوی کا وہ مقام ہے علی کا. تو اس لیے اللہ نے وحی فرمائی حضور کی طرف کہ علی کو بتاؤ کہ یہ متقیوں کا سردار ہے. اور تیسرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے وحی بھیجی کہ علی کو بتاؤ ان علی سید غر المہجرین, یہ غر المہجرین یہ وہ نمازی ہوں گے جو دنیا میں پانچ وقت نماز پڑھتے ہوں گے اور قیامت کے دن ان کے پانچ اعضاء جو ہے وہ نماز کے نور سے چمکتے رہیں گے. سبحان اللہ. قیامت کے دن ان کو کہتے ہیں غر المہجرین. لیکن یہ مہجر اصل میں نا یہ اس گھوڑے کا لقب ہے جس کی پیشانی پہ بھی سفید بال ہوں, اس کے اگلے پیروں پر بھی سفید بال ہوں اور اس کی ٹانگوں پر بھی سفید بال. یعنی پانچ کلیان گھوڑا ہوتا ہے نا, پانچ کلیان گھوڑا, اس کو مہجر کہتے ہیں. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میری امت کے جو نمازی ہیں یہ جب دنیا میں پانچ نمازیں قائم کریں گے اللہ ان کو یہ اعزاز عطا فرمائے گا کہ قیامت کے دن نماز کے نور سے ان کی پیشانی بھی چمکتی ہوگی, ان کے ہاتھ بھی چمکتے ہوں گے اور ان کے پاؤں بھی چمکتے ہوں گے, اور ان پانچ جگہوں سے نکلنے والے نور سے میں پہچان لوں گا یہ میری امت کا نمازی بندہ. سبحان اللہ. تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی کہ اللہ نے مجھے بتایا کہ علی کو بتا دو کہ ان علی سید الغر المہجرین, وہ جو پانچ وقت کے نمازی ہوں گے اور قیامت کے دن اللہ ان کو پانچ جگہوں سے نور عطا فرمائے گا, علی کو بتا دو کہ یہ ان نمازیوں کا سردار بن کے قیامت کے دن. سبحان اللہ. تو یہ نمازی کتنے خوش نصیب ہیں کہ جو پانچ نمازیں پڑھنے کے بعد حضرت علی کی سرداری میں آ جاتے ہیں. سبحان اللہ. تو آپ کا کیا خیال ہے وہ سردار کہ جس کے بچوں کے لیے جنت سے کپڑے آتے ہیں؟ سبحان اللہ. وہ سردار کے جس کی زوجہ کے لیے اللہ جنت سے کپڑے بیچتا ہے, وہ سردار کہ جن کے دروازے پہ حضرت جبریل وہ سائل بن کے آتا ہے اور اجازت مانگنے کے لیے آتا ہے, کیا اس دہلیز کا سردار علی وہ جنت میں نہیں جائے گا؟ یقیناً جائے گا کہ جنت تو ہے ان کی چوکھٹ میں, نہ صرف وہ جائے گا بلکہ جو ان سے پیار کرتا ہوگا حضرت علی ان کو بھی اپنے ساتھ جنت میں لے کے جائے. سبحان اللہ. اور پھر جو پانچ وقت کا نمازی ہے یہ اس کی خوش نصیبی ہے کہ وہ حضرت علی کی سرداری کے سائے میں, حضرت علی کی سرداری کے سائے میں ہے.
تو یقینا جہاں وہ سردار جائے گا وہیں پہ جو ہے اپنے ساتھ مقتدیوں کو بھی لے کر جائے گا. اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں پھر یہ وضاحت بیان فرمائی. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من ارادا ان ينظر الى آدم وعلمه. یہ حدیث شاید آپ پہلی مرتبہ سن رہے ہیں اور یہ حدیث ہے الریاض الندرا کی. الریاض الندرا حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من ارادا ان ينظر الى آدم وعلمه, جو بندہ یہ چاہتا ہے کہ وہ آدم کو دیکھے اور اس کے علم کو دیکھے, آدم علیہ السلام کو دیکھے اور اس کے علم کو دیکھے. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَنْظُرَ إِلَى يُوسُفَ وَحُسْنِهِ, جو چاہتا ہے کہ وہ یوسف کو دیکھے اور اس کے حسن کو دیکھے. اب یہ باتیں دو تین ذہن میں رکھیں. جو چاہتا ہے کہ آدم اور اس کے علم کو دیکھے, جو چاہتا ہے وہ یوسف اور اس کے حسن کو دیکھے. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَنْظُرَ إِلَى مُوسَى وَكَمَالِهِ, جو چاہتا ہے کہ وہ موسیٰ کو دیکھے اور موسیٰ کے کمال کو دیکھے کہ وہ طور پہ کھڑے ہو کر رب سے ہم کلام ہوتے ہیں. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَنْظُرَ إِلَى عِيسَى وَزُهْدِهِ, جو چاہتا ہے کہ وہ عیسیٰ کو دیکھے اور اس کے تقوی اور پرہیزگاری کو دیکھے. وَمَنْ أَرَادَ أَنْ يَنْظُرَ إِلَى مُحَمَّدٍ وَخُلُقِهِ, اور جو چاہتا ہے وہ محمد کو دیکھے اور محمد کی عظمتوں کو دیکھے. فَلْيَنْظُرْ إِلَى وَجْهِ عَلِيِّ بْنِ أَبِي طَالِبٍ, جو یہ سب کچھ دیکھنا چاہتا ہے وہ یہ سب کچھ تو نہیں دیکھ سکتا, وہ علی کو دیکھ لے. جو علی کو دیکھ لے وہ یہ سب کچھ دیکھ لے. سبحان اللہ, تکبیر, یعنی علی کی زیارت وہ ایک ہی وقت میں آدم کی بھی زیارت ہے, موسیٰ کی بھی زیارت, عیسیٰ کی بھی زیارت, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے کمال کی بھی زیارت. اس وقت نیا صاحب رحمت اللہ تعالی نے کمال ترجمانی کر کے گئے نے, حضرت میاں صاحب فرماتے ہیں کہ غالب شہر اے غالب شیر اللہ دا سونا تے بھائی پاک نبی دا گنتی وچ نیا بے رتبہ پاک علی دا. گنتی وچ نہ آوے یار رتبہ پاک علی, یعنی وہ علی کہ جس کا دیکھنا آدم کا دیکھنا ہو, جس کا دیکھنا موسیٰ کو دیکھنا ہو, جس کو دیکھنا عیسیٰ کو دیکھنا ہو اور حضور کے کمال کو دیکھنا ہو, اس علی کی عظمت کا اندازہ ہم لگا سکتے ہیں نہیں. بلکہ یہ حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ جو عظمت ہے اس کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ سرکار علیہ الصلوۃ والسلام نے آپ کو اپنا بھائی قرار دیا تھا. جب حضور ہجرت کر کے مدینہ پہنچے آپ نے ایک ایک مہاجر اور ایک ایک انصاری صحابی کو اکٹھا کیا اور ان کو ایک دوسرے کا بھائی بنا دیا. جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو ایک دوسرے کا بھائی بنایا تو حضرت علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمانے لگے یا رسول اللہ میرا بھائی کون ہوگا؟ تو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کے ہاتھ سے پکڑا اور آقا نے فرمایا یا علی انت اخی فی الدنیا والآخرہ, اے علی بھائی بھائی یہ بھی بنے ہیں لیکن ان کے بھائی کا رشتہ مرنے کے ساتھ ختم ہو جائے گا, اے علی تو میرا بھائی ہے اور تجھ کو میں اپنا جو بھائی بنا رہا ہوں وہ اتنا پکا رشتہ بنا رہا ہوں کہ تیرے بھائی ہونے کا رشتہ وہ دنیا میں بھی قائم رہے گا اور مرنے کے بعد بھی قائم رہے گا. مرنے کے بعد بھی قائم رہے گا. اس لیے پیر غلام نصیر الدین نصیر گولوی رحمت اللہ تعالی نے آپ فرماتے ہیں کہ منظر فضا دہر میں سارا علی کا ہے. سبحان اللہ,
منظر فضائے دہر میں سارا علی کا ہے ارے جس سمت دیکھتا ہوں ہر نظارہ علی کا ہے جس سمت دیکھتا ہوں ہر نظارہ علی کا ہے یعنی کوئی ایسا مقام نہیں جہاں پہ علی رسول سے جدا نظر آتے ہو کوئی ایسا مقام نہیں جہاں پہ علی محمد سے الگ نظر آتے ہو بلکہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہاں تک غدیر خم کے موقع پر آقا کریم نے فرمایا من کنت مولا فعلی المولا فرمایا کہ جس کا میں مولا ہوں اس کا علی مولا ہے اور مولا کے 26 مانی ہے تقریباً مددگار بھی ہے دوست بھی ہے حمیتی بھی ہے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر وہاں پہ دعا دی آقا کریم نے فرمایا اللہم وال من وال علی اے اللہ وہ کہ جو علی کو اپنا مولا بنائے یا اللہ تو بھی اس کا مددگار بن جا جو علی کو دوست بنائے اے اللہ تو اس کو دوست بنا دے اور اس سے بڑھ کر کسی بندہ مومن کے لیے کیا اعزاز کی بات ہوگی کہ وہ یہاں پہ بیٹھ کے اپنی دوستی کی مادہ حضرت علی سے جمتے اور اللہ تعالیٰ عرش پہ اس کے لیے اپنی دوستی کا اعلان فرمائے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی المرتضیٰ کو جو خصوصی فضیلتیں اور مقام عطا فرمائے ان میں سے ایک آپ کا کل کائنات کے مومنین کے لیے مولا ہونا حمیتی ہونا اور دوسرا حضرت علی المرتضیٰ کا حضور کا بھائی ہونے کے ناطے سرکار علیہ السلام کی امت کے ساتھ یہ رشتہ قائم رکھنا یہ وہ عظمت کے پہلو ہیں کہ جو کسی اور کو نصیب نہیں ہے گفتگو کے دوسرے حصے میں آپ احباب جانتے ہیں کہ شب قدر وہ ماہ رمضان المبارک